کرونا کی وبا جو ہے وہ ملک بھر میں انتہائی تشویشناک ہوتی جا رہی ہے اور دن بدن جو ہے اس کے وہ سنگینی سامنے آ رہی ہے، اور بارہا مختلف حلقوں کی جانب سے احتجاج کے باوجود اور بار بار کی نوٹسز کے باوجود ڈاکٹرز کو، پیرامیڈیکل سٹاف کو، نرسز کو حفاظتی کٹس جو ہیں وہ اویلیبل نہیں ہیں، اور خاص طور پہ جو مختلف اضلاع کے یا تحصیلوں کے جو اسپتال ہیں ان میں حفاظتی کٹس اویلیبل نہیں ہیں، جس سے ڈاکٹر کو بڑی بے چینی کا بھی سامنا ہے اور یہ کوئی سنگین صورتحال بھی ہو سکتی ہے۔ تو ہمارا مطالبہ ہے کہ تمام ڈاکٹروں کو، پیرامیڈک سٹاف کو ترجیح بنیادوں پہ جو ہے وہ حفاظتی کٹس مہیا کی جائیں، اور علاوہ ازیں قومی وطن پارٹی پہلے دن سے یہ مطالبہ کر رہی ہے، آج بھی ہم یہ مطالبہ اس کو دہرا رہے ہیں کہ ٹیسٹنگ کٹس اویلیبل نہیں ہیں، جو کہ کرونا کے پھیلاؤ میں ایک بہت بڑا ایک ذریعہ بن سکتی ہیں، کیونکہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے، ان کی ڈائگنوز ہی نہیں ہے کہ ان کو کرونا ہے یا نہیں ہے، کیونکہ ٹیسٹ ہو پا نہیں پا رہے پراپر طریقے سے ٹیسٹنگ کٹس کی عدم اویلیبلٹی کی وجہ سے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت سنگین غفلت ہوگی، اس کو مجرمانہ غفلت ہم کہیں گے اگر ٹیسٹنگ کٹس اویلیبل نہیں ہوں گی۔ تو اگر ہر ضلع کو ممکن نہیں ہے تو کم از کم ہر ڈویژن کے جو ہیڈ کوارٹر، ڈویژنل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل ہے، اس میں ٹیسٹنگ کی فیسلٹی ہونی چاہیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ٹیسٹ ہوں اور پتہ چلے کہ کسی کو کرونا ہے یا نہیں ہے، اگر ہے تو وہ پھر احتیاطی تدابیر اختیار کرے اور پھر ہم اس کا جو روک ہے وہ ہو سکے۔